अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। मरकज़ अहले सुन्नत जामिया रज़विया मंज़िल इस्लाम के यूट्यूब चैनल हम सबक दरस निज़ामी में आपका खैर मक़दम है। प्यारे बच्चों, जिन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन यानी घंटी भी बजा दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन इत्तला अपलोड करते ही आप तक पहुंच जाए। और अपने साथियों से भी शेयर करें, शेयर करना ना भूलें ताकि उनको भी फ़ायदा हासिल करने का मौका मिले। और बात पसंद आए तो लाइक भी किया करें और अपने क़ल्बी तअस्सुर को ज़रूर कमेंट करके बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबो मा जाअ फी कराहियत रफ़इल यद इंदा रुयतिल बैत। ये बाब है उन रिवायतों के बयान में जो इस सिलसिले में आई हैं कि बैतुल्लाह को देखने के वक्त हाथ उठाना, तो बैतुल्लाह को देखने के वक्त हाथ उठाने के कराहियत के सिलसिले में जो अहादीस आई हैं उनके बयान में मसअले बाब ये है कि लोग जब पहली नज़र बैतुल्लाह पर पड़ती है तो बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि बैतुल्लाह की तरफ हाथ उठाते हैं। तो ये हाथ उठाना बैतुल्लाह की तरफ ये मकरूह है। हदीस पाक के अंदर इसकी कराहत आई है, लिहाजा काबतुल्लाह को देखकर हाथ ना उठाया जाए। हाँ, अपने दिल में जो दुआएं मांगना है वो अपने दिल या ज़बान से दुआएं मांगे, लेकिन हाथ ना उठाए। बैतुल्लाह की तरफ हाथ उठाना और है और हजरे अस्वद की जानिब हाथ उठाना और है। हजरे अस्वद को चूमने का हुक्म है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरे अस्वद को चूमा, और बहुत सारे सहाबा किराम से ये भी मरवी है कि मैं हजरे अस्वद को इसलिए चूमता हूँ कि मुस्तफ़ा जाने रहमत ने चूमा है। वरना तो हजरे अस्वद भी एक हजर ही है, उसको ये जो फजीलतें हासिल हुई हैं वो मुस्तफ़ा जाने रहमत की वजह से। उसको चूमने का हुक्म तभी है कि नबी करीम ने चूमा, वरना जब तक नबी ना चूमते तो हजरे अस्वद को चूमने की भी इजाज़त नहीं होती, क्योंकि वो भी अगरचे गैरुल्लाह के लिए इबादत करना तो नहीं है, लेकिन गैरुल्लाह की इबादत के साथ मुशाबहत ज़रूर हो सकती है, लोग इससे वहम में पड़ सकते हैं। लेकिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूमा तो सरकार की सुन्नत के तौर पर हजरे अस्वद को चूमना ये जायज़ है। लिहाजा अगर हजरे अस्वद और चूमा कब जाता है, जब तवाफ़ करना शुरू करे, तो तवाफ़ के जब चक्कर लगा ले तो उसके बाद हर चक्कर पर जिनको मुयस्सर हो चूमना वो चूम सकते हैं, वरना तो जो दूर हैं उनके लिए ये हुक्म है कि वो हजरे अस्वद की जानिब अपने हाथ को बुलंद करके और तकबीर व तहलील करें, अल्लाह अकबर कहें। ये भी चूमने के कायम मकाम है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये भी रिवायत है कि जब तवाफ़ करके फारिग हो गए, 7 चक्कर लगा लिए, तो सरकार ने हजरे काबतुल्लाह बल्कि काबतुल्लाह की जानिब मुँह करके मकाम इब्राहीम के पीछे जाकर सरकार ने 2 रकात नमाज नफल अदा फरमाई। आज भी इस तरीक़े से यही तरीक़ा है, सभी लोग ऐसा ही करते हैं कि तवाफ़ से फारिग होने के बाद मकाम इब्राहीम के पीछे जाकर लोग नमाज पढ़ते हैं। लेकिन अगर मकाम इब्राहीम के पीछे जगह तंग है, जगह नहीं मिल रही है नमाज पढ़ने की, तो जवाज़ तो इस सूरत ये भी है कि खाने काबा के अहाते में जहाँ चाहे 2 गाना अदा कर सकता है।
تو حجر اسود کی جانب ہاتھ اٹھانا اور ہے، مکہ اور کعبہ شریف کی جانب ہاتھ اٹھانا اور ہے۔ اس لیے کعبہ شریف کو دیکھ کر اس کی طرف ہاتھ اٹھانا یہ مکروہ ہے، لیکن حجر اسود کی طرف ہاتھ اٹھا کر اور تکبیر کہنا یہ چومنے کے برابر ہے، تو اس کا چومنا اور اس کی طرف ہاتھ اٹھانے میں کوئی حرج نہیں ہے، حدیث سے یہ ثابت ہے۔ باب ما جاء فی کراہیت رفع الید عند رؤیت البیت، یہ باب ہے ان روایتوں کے بیان میں جو اس سلسلے میں آئی ہیں کہ گھر یعنی کعبۃ اللہ دیکھنے کے وقت ہاتھ اٹھانے کی کراہیت کے سلسلے میں جو آئی ہے۔ حدثنا یوسف بن عیسیٰ حدثنا وکی حدثنا شعبہ، ہم سے حدیث بیان کی یوسف ابن عیسیٰ نے، وہ کہتے ہیں ہم سے حدیث بیان کی وکیع نے، وہ کہتے ہیں ہم سے حدیث بیان کی شعبہ نے، وہ روایت کرتے ہیں ابو قزاعہ سے، ابو قزاعہ باہلی سے، وہ روایت کرتے ہیں مہاجر مکی سے۔ قال، انہوں نے کہا سئل جابر بن عبداللہ، جابر بن عبداللہ سے سوال کیا گیا، ایرفع الرجل یدیہ اذا رأى البیت، کہ کیا آدمی جب بیت اللہ کو دیکھے گا تو وہ اپنے ہاتھوں کو اٹھائے گا؟ فقال، تو حضرت مہاجر مکی نے کہا، حججنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم نے حج کیا، فکننا نفعل، یہاں پر آگے استفہامیہ نشان لگانا چاہیے، تو کیا ہم ایسا کرتے تھے، یعنی ہاتھ اٹھاتے تھے؟ مطلب یہ ہے کہ ہم ہاتھ نہیں اٹھاتے تھے۔ اور بعض نسخوں میں ترمذی کے افکننا نفعل حمزہ استفہام ہی کے ساتھ تھے، تو معنی ہوا تو کیا ہم سرکار کے ساتھ یہ کرتے تھے، یعنی ہم نہیں کرتے تھے، استفہام انکار کے لیے۔ قال ابو عیسیٰ رفع الید عند رؤیت البیت انما نعرفه من حدیث شعبہ، امام ترمذی فرماتے ہیں کہ ہاتھ کو اٹھانا بیت اللہ کے دیکھنے کے وقت ہم یہ امر نہیں جانتے، شعبہ کی حدیث انما نعرفه، ہم تو اس کو صرف شعبہ کی حدیث جو کہ ان ابی قزاعہ ہے اس سے جانتے ہیں، واسم ابی قزاعہ سوید ابن حجر، اور ابی قزاعہ جو راوی کا لفظ آیا تھا ماہ قبل میں ان ابی قزاعہ الباہلی، وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا نام سوید ابن حجر ہے۔ مطلب امام ترمذی نے یہ بتایا کہ صرف انہی کی سند سے رفع ید کی یہ حدیث ہم جانتے ہیں، ان کے علاوہ کسی نے روایت اس طرح سے نہیں کی، تو کراہت پر تو دلالت ویسے ہی ہو گئی۔ باب ما جاء کیف الطواف، یہ باب ہے ان روایتوں کے بیان میں جو اس سلسلے میں آئی ہیں کہ طواف کیسے کیا جائے، طواف کی کیفیت کے سلسلے میں۔ طواف کی کیفیت کے سلسلے میں چند باتیں آ سکتی ہیں، مثلا کہ طواف کہاں سے شروع کیا جائے، تو اس تعلق سے تمام ائمہ کا قول ہے کہ طواف کا آغاز حجر اسود کے سامنے سے ہوگا۔ دوسرا یہ کہ طواف کرنے میں جب آدمی چلے گا تو کیا رمل کیا جائے یا نہیں کیا جائے، تو تمام طواف میں رمل کرنے کا حکم نہیں ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف کے کچھ چکروں میں رمل کیا تھا، وہ بھی مشرکین کو دکھانے کے لیے کہ ہم طاقتور قوم ہیں، دلیر قوم ہیں۔ مشرکین کو مبہوت و مرعوب کرنے کے لیے سرکار نے رمل کیا تھا، تو رمل کرنا بھی طواف کی ایک کیفیت ہے، یہ بھی حدیث سے ثابت ہے۔ ایسے ہی ایک حدیث میں یہ بھی آیا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا و مروہ پر جب سعی فرمائی تو اس میں بھی سرکار نے رمل فرمایا، وہاں پر بھی مشرکین مکہ کو اپنی قوت کا اظہار کرنے کے لیے تھا، لیکن یہ امور واجبہ نہیں ہے، بالخصوص عمرہ میں۔ اگر کوئی شخص حج یا عمرہ کا صفا و مروہ کے درمیان سعی کر رہا ہے تو سعی کرنے میں
وہ صرف ایسی جو نارمل طریقے سے چلا جاتا ہے ایسے بھی چلتا ہے تب بھی اس کا طواف بھی ہو جائے گا اور صحیح اور مروہ بھی صحیح ہوگی. لیکن مسنون طریقہ یہ ہے کہ سعی صفا و مروہ کے مابین جب سعی کرے تو ایک گرین لائٹ لگا دی گئی ہے. یہ اس جگہ پر لگا دی گئی ہے، کچھ علاقہ ہے تقریباً 100 سے 150 فٹ تک کا، کہ اس ایریا میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا جب حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے پانی کی تلاش کر رہی تھیں تو وہ اس مقام پر دوڑی تھی. تو وہ جو گرین لائٹ لگا دی گئی ہے آج کے وقت میں، وہاں پر سعی کرے یعنی تیز دوڑے، اور باقی میں وہ شخص جیسے نارمل طریقے سے چلتا ہے ویسے ہی چلے تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن سعی کا جو معنی ہے اس لحاظ سے تو دوڑنے کا ہی معنی ہے، یعنی دوڑے گا تو یہ بہتر ہوگا. اب آدمی کے قوت کے اوپر ہے، ویسے اتنا لمبا چکر ہو جاتا ہے صفا و مروہ کا کہ کمزوروں کی تو بس کے بات نہیں کہ وہ اتنا دوڑ سکیں، صحت مند بھی وہاں پر پست پڑ جاتے ہیں. تقریباً صفا اور مروہ دونوں کا ایک چکر 1 کلومیٹر کا لگ بھگ ہوتا ہے یا زیادہ کا، اور 3.5 چکر ہوں گے تو تقریباً 3 کلومیٹر یا اس سے زیادہ کا ہوگا. اتنا دوڑنا آسان نہیں ہے. بہرحال یہاں پر کیفیت طواف بیان کی جا رہی ہے. حدثنا محمود ابن غیلان، ہم سے حدیث بیان کی محمود ابن غیلان نے، انہوں نے کہا ہم سے حدیث بیان کی یحییٰ ابن آدم نے، انہوں نے کہا ہم سے حدیث بیان کی سفیان نے، وہ روایت کرتے ہیں جعفر ابن محمد سے، وہ روایت کرتے ہیں اپنے والد محمد سے، وہ روایت کرتے ہیں جابر سے، قال انہوں نے کہا لما قدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تھا دخل المسجد، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ تشریف لائے تو مسجد میں داخل ہوئے، فاستلم الحجر، تو سرکار نے حجر اسود کو چوما، ثم مضى على یمینی، پھر اپنی داہنی جانب گزرے، مطلب ایسے چلنا ہے داہنی جانب. فرمل ثلاثا، تو 3 چکروں میں تو سرکار نے رمل فرمایا، یعنی اکڑ کر چلے، سینے کو نکال کر، یہ رمل ہے. ومشى اربعا، اور 4 چکروں میں سرکار ویسے ہی چلے جیسے کہ نارمل طریقے سے چلا جاتا ہے. ثم اتى المقام، پھر سرکار مقام ابراہیم کی طرف تشریف لائے، فقال، تو فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، مقام ابراہیم کو اپنی جائے نماز بناؤ. یعنی جائے نماز بنانے کا مطلب یہ نہیں ہے مقام ابراہیم پر اوپر چڑھ کے نماز پڑھے، مطلب یہ ہے کہ اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو. جب اس کی طرف منہ کریں گے تو کعبہ بھی سامنے ہوگا اور بیچ میں مقام ابراہیم ہوگا. فصلی رکعتین، پھر سرکار نے 2 رکعت پڑھی طواف کرنے کے بعد. آج بھی تقریباً سبھی یہ کرتے ہی ہیں، یہ مسنون ہے. والمقام بینہ و بین البیت، اس حال میں کہ مقام ابراہیم سرکار کے اور بیت اللہ کے درمیان تھا. ثم اتى الحجر، پھر اس کے بعد 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد سرکار حجر اسود کی طرف آئے، فاستلمہ، پھر اس کو سرکار نے چوما. ثم خرج الى الصفا، پھر نبی کریم صفا کی جانب نکلے. تو صفا کی جانب نکلے تو صفا ہی سے سعی کی، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ صفا ہی سے سعی کا آغاز ہوگا، جیسے کہ آگے بیان بھی اس کا آئے گا. پھر سرکار صفا کی جانب نکلے. اظنہ قال ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، راوی فرماتے میرا خیال یہ ہے کہ جب صفا کی جانب نکلے تو سرکار نے ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ فرمایا. یاد رکھیے کہ صفا اور مروہ کی سعی تو زمانے جاہلیت میں بھی لوگ کرتے تھے، جیسے کہ بیت اللہ کا طواف کرتے تھے، لیکن وہ سعی جو کرتے تھے ان کا مقصد یہ نہیں تھا کہ صفا اور مروہ یہ اللہ کی نشانیاں ہیں. یہ تو اسلام نے نظریہ دیا کہ صفا اور مروہ اللہ کی نشانیاں ہیں. اللہ کے نبی کی والدہ حضرت
हाजरा रदी अल्लाह ताला अन्हा यहाँ पर दौड़ी थी। तो शरीयत मुताहरा ने ये नजरिया दिया, वरना इससे पहले जमाने जाहिलियत में जो लोग सफा मरवा की सही करते थे तो वो इस वजह से करते थे कि सफा पर उन्होंने एक बुत खड़ा कर रखा था और मरवा पर भी एक बुत खड़ा कर रखा था, तो वो अपने बुतों के लिए दौड़ते थे। जब इस्लाम आया और फतेह मक्का के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों बुतों को उखड़वा दिया और फेंकवा दिया और कहा कि जब मुसलमान अब सही करेंगे तो अब बुतों की वजह से नहीं, क्योंकि बुतों के लिए कोई भी इबादत करना वो जायज़ नहीं है, गैरुल्लाह के लिए कोई भी इबादत जायज़ नहीं। अब यहाँ पर जो मुसलमानों का दौड़ना है वो इस वजह से कि अल्लाह ने सफ़ा और मरवा को अल्लाह ने अपनी निशानियाँ बनाया है। इन्ना सफ़ा वल मरवता मिन शाआइरिल्लाह, तो मिन शाआइरिल्लाह ये शायर इलाही की बिना पर ही सफ़ा और मरवा के दरमियान दौड़ना होता है, ये यादगार है। वफिल बाब अन इब्ने उमर, इस बाब में हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर से रिवायत है। क़ाल अबू ईसा इमाम तिरमिज़ी फरमाते हदीस जाबिरिन हदीसुन हसन सही, हज़रत जाबिर की हदीस हसन सही है। वल अमल अला हाज़ा इंदा अहलिल इल्म, इसी पर अमल है तमाम अहले इल्म के नज़दीक। बाबु मा जाअ फी रमल मिनल हजर इलल हजर, ये बाब है इस सिलसिले में कि एक यानी हजर अस्वद से हजर अस्वद तक रमल किया जाए, यानी सरकार ने जो 3 चक्कर में रमल किया था वो हजर अस्वद से हजर अस्वद तक, तो ऐसे ही 3 चक्कर लगाए जाएंगे। अर्रमल मिनल हजर इलल हजर, तो हजर अस्वद से हजर अस्वद तक रमल करने के सिलसिले में जो रिवायतें आई हैं उसके सिलसिले में ये बाब है। हद्दसना अली इब्न खशरम, हमसे हदीस बयान की अली इब्न खशरम ने, वो कहते हैं हमसे हदीस बयान की अब्दुल्ला इब्न वाहब ने, वो रिवायत करते हैं मालिक इब्न अनस से, वो रिवायत करते हैं जाफर इब्न मोहम्मद से, वो रिवायत करते हैं अपने वालिद मोहम्मद से। अन जाबिर, वो रिवायत करते हैं हज़रत जाबिर से, अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमल मिनल हजर इलल हजर सलासन, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजर अस्वद से हजर अस्वद तक 3 मरतबा रमल फरमाया। व मशा अरबान, और 4 मरतबा सरकार ने जो मुअतदिल चलने का तरीक़ा है उसी तरीक़े से सरकार चले। वफिल बाब अन इब्ने उमर, इस बाब में हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर से रिवायत है। क़ाल अबू ईसा हदीस जाबिर हदीसुन हसन सही, हज़रत जाबिर की जो हदीस ये गुजरी हदीस हसन सही है। वल अमल अला हाज़ा इंदा अहलिल इल्म, और इसी पर अमल है अहले इल्म के नज़दीक। क़ाल शाफ़ी, इमाम शाफ़ी ने कहा इज़ा तरक रमल अमदन फ़क़द असाअ, तो फ़क़द असाअ कहा, इसका मतलब ये है कि इमाम शाफ़ी के नज़दीक भी रमल अगर किसी ने तर्क किया जानबूझकर भी तो बुरा तो किया लेकिन तवाफ हो जाएगा। इमाम शाफ़ी ने कहा, और यही तमाम के नज़दीक है, इमाम शाफ़ी ने कहा इज़ा तरक रमल अमदन फ़क़द असाअ, जब किसी ने रमल जानबूझकर छोड़ा तो उसने बुरा किया। वला शैअ अलैह, लेकिन उस पर दम वगैरह कुछ लाजिम नहीं होगा। व इज़ा लम यरमल फिल अशवाति सलासा, और अगर किसी शख्स ने पहले 3 चक्करों में रमल नहीं किया, लम यरमुल फीमा बकिया, बल्कि नसरा ही से इसे पढ़ो, लम यरमुल फीमा बकिया, तो पहले 3 चक्करों में अगर रमल नहीं किया है तो मा बकिया, बाकी अगले 3 चक्करों में वो रमल नहीं करेगा। यानी मतलब ये कि सरकार ने पहले ही 3 चक्करों में रमल किया था, तो अगर सुन्नत अदा करना है तो पहले ही 3 चक्करों में ही रमल करने में सुन्नत अदा होगी। वक़ाल बाज़ु अहलिल इल्म लैसा अला अहले मक्का रमल, बाज़ अहले इल्म ने कहा कि अहले मक्का पर रमल नहीं है। वला अला मन अहरम मिनहा, और अहले मक्का में से या जो भी शख्स वहाँ पर रहकर और वहीं से इहराम बांधता है उस पर भी रमल नहीं है। बाज़ लोगों ने कहा, लेकिन सुन्नत है, और सुन्नत ये हर एक के लिए है। बाबू मा जा फी इस्तिलामिल हजर वर रुकनिल यमानी, ये बाब है उन रिवायतों के बयान में जो हजर अस्वद को और रुकन यमानी के चूमने के सिलसिले में आई हैं। दूना मा सिवा हुमा, और इन दोनों के मा सिवा हज काबतुल्लाह का कोई दूसरा हिस्सा नहीं चूमे, बस इन दोनों के चूमने के सिलसिले में हदीसें आई हैं। रुकन यमानी और हजर अस्वद दोनों एक ही लाइन में है, चौकोर है
کعبۃ اللہ، تو چوکور میں اگر مشرق کی طرف ہی اس کا دروازہ ہے تو اس دروازے کی جیسا دروازہ اگر وہاں پر ہم مشرق کی طرف منہ کر کے کھڑے ہیں تو ہمارے دائنی طرف کا جو کونا ہے وہ حجر اسود اسی میں ہے لگا ہوا، اور اسی دائنی طرف کے کونے سے ٹھیک پچھم کی طرف جو کونا ہے وہی رکن یمانی ہے۔ آج بھی اس کو ایسا کیا جاتا ہے کہ حجر اسود کو تو لوگ چومتے ہی ہیں، لیکن وہ رکن یمانی پر بھی جو غلاف کعبہ ہے وہاں پر تقریباً کچھ ہٹا دیا جاتا ہے تاکہ لوگ اسے چومیں، اور لوگ چومتے بھی ہیں، اتنا چومتے ہیں کہ وہاں پر بھی پہنچنا آسان نہیں ہوتا ہے رکن یمانی تک۔ حدثنا محمود بن غیلان، ہم سے حدیث بیان کی محمود بن غیلان نے، انہوں نے کہا حدثنا عبد الرزاق، ہم سے حدیث بیان کی عبد الرزاق نے، وہ کہتے ہیں ہم سے حدیث بیان کی سفیان نے اور معمر نے، وہ روایت کرتے ہیں ابن خیثم سے، عن ابی الطفیل، وہ روایت کرتے ہیں ابو الطفیل سے، قال، انہوں نے کہا کننا مع ابن عباس، ہم عبداللہ ابن عباس کے ساتھ تھے، وہ معاویہ اور حضرت معاویہ کے ساتھ، لا یمر برکن الا استلمہ، وہ رکن یمانی سے نہیں گزرتے تھے مگر یہ کہ اس کو استلام کرتے تھے یعنی چومتے تھے۔ فقال له ابن عباس، تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے ان سے کہا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لم یکن یستلم الا الحجر الاسود، حضرت معاویہ سے انہوں نے کہا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجر اسود کے سوا نہیں چومتے تھے، والرکن الیمانی، اور رکن یمانی کے سوا نہیں چومتے تھے، فقالا، اور وہ ہر ایک رکن کو چومتے تھے، ہے نا، وہ نہیں گزرتے تھے کسی بھی رکن سے مگر یہ کہ اسے چومتے تھے، تو چاروں رکنوں کو چومتے تھے وہ۔ فقالا معاویہ، تو حضرت معاویہ نے کہا لیسا شیء من البیت مہجورا، بیت اللہ کا کوئی بھی حصہ مہجور نہیں ہے، یعنی کوئی حکم یہ نہیں آیا ہے اس کے کسی کو مطلب چھوڑنے کا حکم نہیں آیا کہ اس کو نہیں چوم سکتے۔ ہاں وہ الگ بات ہے، اس سے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس طرح سے استدلال کیا کہ نبی کریم نے دو چیزوں کو چوما، اب جب دو چیزوں کو چوما ہے تو اس دو چیزوں کے چومنے کی بنا پر اس بات پر استدلال نہیں کیا جا سکتا کہ باقی کو نہیں چوما جا سکتا، یہ استدلال کیا۔ التنسیس علی الشیء باسمہ العلم لا ینفی عما یدہ، ہے نا، اس حدیث سے یہ ضابطہ بھی سمجھ میں آتا ہے۔ وفی الباب عن عمر، اس باب میں حضرت عبداللہ ابن عمر سے بھی روایت ہے۔ قال ابو عیسیٰ، امام ترمذی نے کہا حدیث ابن عباس حدیث حسن صحیح، والعمل على هذا عند اکثر اہل العلم، اکثر اہل علم کے نزدیک اسی پر عمل ہے، اللہ یستلم الا الحجر الاسود والرکن الیمانی، کہ حجر اسود اور رکن یمانی کے سوا کو نہیں چوما جائے گا، ٹھیک ہے، لیکن اگر چوم لیا کسی نے تو حرج نہیں ہوگا۔